اقبال چھ ووت شہر بہرحال تہ پتہ کہ اقبال اس تم سندس کلامس مزہ گمرہی لب تو مگر کہن شہر مزہ بہ ون ہمیشہ کیاز کہ دین خرقی دین چھو عام لکن ست خرقی اگر بہ اقبال سن ناو ہم اتھے پہ ٹھیک چھا ممکن چھ کہ ون فلین ہسا ہوت اقبال سن ناو تیل اچھے سوری ٹھیک سہ تل دن ام سن ساری کتاب بانگی درا بال جبریل ارمغان حجاز ٹھیک چھا زبور اجم ٹھیک چھا رموز بے خودی ٹھیک چھا اسرار خودی نیم تو سہ لاگ پن تو سہ گھر گمراہ سہ کمس کھوت مے مس پان کھان سبحان اللہ تو پان تو سہ پتہ نین پگہ جہنمس مز ونان چھ سہ فلن چھ گمراہ کورمت توے بہ ست ون اقبال اس تم سندس کلامس مز گمرہی مطلب ریکانسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹس استن یا باقی کتاب استن یا شعری استن تس مز گمرہی لبن بیش تم سندس زندگی مز ادوار آمت تو کہانی تم ساری نش رجوع کورمت تمہ ثابت کرن تم رجوع کورمت تم سند معاملہ یم دنیا درامت تم سند معاملہ حوالہ کمس اللہ تعالیٰ رب چھ ظلم کرن وول کہین تہ لیکن اس بوٹھن تم سز کتاب تو تم سند کلام لکن سی خیر خی کہ تم زین یاب کر تمس کہ کتن غلطی ڈاکٹر اقبال سن کیا شکن سے پران میں ہاتھ جوڑ کر کہہ رہا ہوں آپ کو ڈاکٹر سپرن ڈاکٹر اقبال رحمہ اللہ تم فرمو شاعری نے میرا پیشہ ننے شاعر پھر حضرت آپ شاعر آپ نے شاعری کیوں کی فرمایا جوانوں کی تربیت کے لیے اللہ پاک نے شاعری میرے دل میں الہام کی ہے تو کیا کہا علامہ اقبال حیدرآباد کی رئیسن امیرن خات لکھ اور خط سیت واریا رقم سوزن علامہ اقبال لش نظم ات نظم مز لکھنس لاسٹس تم نے تو مجھے خریدنا چاہتا ہے کس کو خریدے گا اس بات مفہوم منن کس کو خریدے گا تجھے خبر نہیں ہے مقام انسان تو نے پڑھا نہیں انسان کس چیز کا نام ہے عظمت انسان تجھے پتا نہیں وہ پیسے کے بت کو پوچھ سکتا ہے انسان تجھے خبر نہیں انسان کی پہنچ کیا ہے انسان میں کیا ہے انسان کتنی بڑی کائنات ہے اس نے نظم لکھی لاسٹ میں کیا لکھا انسان اس متعلق یعنی پان اس متعلق کہا اگر میں مقصود کل ہوں مقصود کل اس کر تھوڑا وضاحت ڈاکٹر صاحب کہنا مقصود کل مقصود گو مقصود کل گو تمام ڈاکٹر صاحب چھ دپان اگر بہ انسان بہ جوان تو چھوا یہ بہ کوشر جوان اگر بہ جوان اردہن ساسن عالمن ہن مقصود چھس سبحان یہ چند یہ پرند یہ درند یم جنگل یم بہار یم دریا یہ روانی یم نہر یم ناگ یم چشم یم کہن یم آسمانک تھزر تہبتا ستون و بغر تارکن ہن زون آفتاب زون چمکان زمین تہبتا سات زمین تحت سرا عرش جنت جہنم خور کنار چرند آب و ہوا کوش چمن بہار جانور حلال جانور یہ آب یہ روانی یہ تمام کائنات خدایا بناوت کیز ڈاکٹر صاحب دپن اگر میں مقصود کل ہو دپن 18,000 عالمین سجانے کا مقصد خدا کو اور کچھ نہیں ہے حضرت انسان ہے یہ آسمان تیرے لیے اے جوانا کچھ پونسن پت پت پنن جوانی راو راوان زائی کچھک پنن جوانی کرن پوسن پت پت یہ آسمان تیرے ہیں خدا کی قسم یہ زمین تیری ہے خدا کی قسم ارے یہ شرق غرب شمال جنوب تیرے ہیں پر تو عالمین کے لیے نہیں ہے تو نہ شرق کے لیے نہ غرب کے لیے نہ عرب کے لیے نہ عجم کے لیے نہ آسمانوں کے لیے نہ زمینوں کے لیے ارے تو 18,000 عالمین میں سے کسی عالم کے لیے نہیں کسی بھارت کے لیے نہیں کسی خاص چیز کے لیے نہیں تو نے اپنا مقام گوایا ہے تو اپنا مقام بھول بیٹھا ہے گوا بیٹھا ہے تجھے خبر نہیں تجھے علم نہیں تجھے معرفت نہیں میرے جوان بھائی تو نے پڑھا نہیں ہے سیکھا نہیں ہے سنا نہیں ہے سمجھا نہیں ہے کیوں
بتانا چاہتا ہوں 18,000 عالمین تیرے قدموں کے نیچے ہے تیرا عالم ناسوت نہیں ہے تیرا مقصود گاڑی نہیں ہے اعلیٰ قسم کی گاڑی نہیں ہے اعلیٰ کمپنی کی گاڑی تیرا مقصود نہیں ہے کنکریٹ بلڈنگ حویلی یہ بڑی بڑی عمارتیں محلات یہ آپ کا مقصود نہیں ہے یہ آپ کا گھر نہیں ہے یہ آپ کا دیش نہیں ہے ارے تو پردیش میں آیا ہے دیش کو پہچان تو تیرا گھر کہاں ہے ارے تو ہے کون جس کے لیے 18,000 عالمین سجائے گئے ہیں یہ تو دیکھ جبریل نے تجھے سجدہ مت کیا ہے یہ تو دیکھ عالم ملکوت نے تجھے سجدہ کیا ہے ارے تیرا مقصود گلمرگ پہلگام یہ ٹورسٹ پلیسز نہیں ہے تیرا مقصود دنیا نہیں ہے پھر جوان تو سوال کرے گا بتا قادری میرا مقصود کیا ہے میرا گھر کہاں ہے میرا دیش کہاں ہے میرا منزل میری منزل کہاں ہے بتانا چاہتا ہوں اس کی نشاندہی